बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो निहायत मेहरबान बेहद रहम फरमाने वाला है। अल्लाह पाक से मांगने का तरीक़ा। कभी राह चलते किसी भीख मांगने वाले फ़कीर को गौर से देखा है? कैसे वो हर आते जाते इंसान के सामने खैरात के लिए हाथ फैलाता है, कितनी मिन्नतें करता है, कितने वास्ते देता है, कैसे अपनी कमज़ोरियाँ बयान करता है, रोता है, गिड़गिड़ाता है, बल्कि पीछे ही पड़ जाता है तो सामने वाला कुछ न कुछ उसके कशकोल में डाल ही देता है। यही तो अदा है मांगने वाले की कि जिससे देने वाले का दिल पसीज जाए। हाँ, बिल्कुल ऐसे ही अपने रब से मांगा करो, आजिज़ी से, मोहब्बत से, रोते हुए, गिड़गिड़ाते हुए, अपनी कमज़ोरियाँ बताते हुए, उसकी तारीफ बयान करते हुए मुसलसल मांगते रहो। जाने कब कौन सी अदा उस पाक ज़ात को पसंद आ जाए और वो कुन फरमा दे। या अल्लाह, शाबान के ये दिन गुजर रहे हैं और रमज़ान हमारे करीब आ रहा है। या रब, अगर हमारे दिल अभी तक गफलत में हैं तो उन्हें बेदार फरमा दे। ए अल्लाह, हमें शाबान में ऐसी तौबा अता फरमा कि रमज़ान हमें माफ़ शुदा पाए। या रब, रमज़ान आने से पहले हमारे दिल साफ फरमा दे, नियतों को दुरुस्त कर दे, आँखों को आंसू दे दे और ज़बान को अपने ज़िक्र की मिठास अता फरमा दे। ए अल्लाह, हमें रमज़ान सिर्फ पाने वाला नहीं बल्कि बदल जाने वाला बना दे। हमें उन खुश नसीबों में शामिल फरमा जिनके लिए रमज़ान रहमत भी हो, मग़फ़िरत भी हो और जहन्नुम से निजात भी हो। या अल्लाह, शाबान की इन कबूल सातों के सदक़े हमें रमज़ान तक पहुँचा भी दे और रमज़ान से बेहतर बनाकर रुख़सत भी फरमा। ए अल्लाह, मुझे अपनी मोहब्बत अता कर और उस शख्स की मोहब्बत दे जिसकी मोहब्बत मुझे तेरे करीब होने में फ़ायदा दे। ए अल्लाह, तेरे अता किए हुए में से जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ तो उसको मेरे उन कामों के लिए क़ुव्वत का सबब बना जिनसे तू मोहब्बत करता है। ए अल्लाह, जो तूने मुझसे ले लिया है वो जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ तो उसको मेरे उन कामों के लिए फरागत का बाइस बना जिनसे तू मोहब्बत करता है। ए रब, बेशक मुझे तकलीफ़ पहुँची है और तू रहम करने वालों में सबसे बढ़कर रहम करने वाला है। ए अल्लाह, डाल दे मेरे दिल में नूर, मेरी आँखों में नूर, मेरे कानों में नूर, मेरे दाएं नूर, मेरे बाएं नूर, मेरे ऊपर नूर, मेरे नीचे नूर, मेरे आगे नूर, मेरे पीछे नूर, और बना दे मेरे लिए नूर, मेरी ज़बान में नूर, और बना दे मेरे पट्टे नूरानी, मेरा गोश्त नूरानी, मेरा खून नूरानी, मेरे बाल नूरानी, मेरी जिल्द नूरानी, और डाल दे मेरे नफ्स में नूर और बढ़ा दे मेरे लिए नूर। ए अल्लाह, मुझे नूर अता फरमा। ए अल्लाह, अपनी मोहब्बत को मेरे लिए हर चीज़ की मोहब्बत से बढ़ा दे, मुझ में अपना खौफ हर चीज़ के खौफ से ज़्यादा कर दे, दुनिया की हर तलब पर अपनी मुलाकात का शौक़ गालिब कर दे, और जब तो दुनिया वालों को उनकी दुनिया से ठंडक दे तो मेरी आँखों की ठंडक अपनी इबादत में रख दे। ए अल्लाह, बेशक मैं गिर कर मरने, दब कर मरने, डूब कर मरने और जल कर मरने से तेरी पनाह चाहती हूँ, और मैं तेरी पनाह चाहती हूँ इससे कि शैतान मुझे मौत के वक्त उचक ले, और मैं तेरी पनाह चाहती हूँ इससे कि तेरे रास्ते में पीठ फेरते हुए मारी जाऊं, और मैं तेरी पनाह चाहती हूँ कि मेरी मौत जहरीले जानवर के डसने से वाक़े हो। ए अल्लाह, मैं आजिज़ी और सुस्ती, बुज़दिली और बुख्ल, इंतहाई बुढ़ापे और सख्त दिली, गफलत और तंग दस्ती, ज़िल्लत और नादारी से तेरी पनाह चाहती हूँ, और मोहताजी, कुफ्र, नाफरमानी, मुखालिफत, मुनाफिकत, बुरी शोहरत और रियाकारी से मैं तेरी पनाह चाहती हूँ, और मैं बहरा होने, गूंगा होने, पागलपन, कोढ़, बरस और तमाम बुरी बीमारियों से तेरी पनाह चाहता हूँ। ए अल्लाह, मैं आपकी पनाह मांगता हूँ बुरे हमसाए से और ऐसे जीवन साथी से जो बुढ़ापे से पहले ही मुझे बूढ़ा कर दे, और ऐसी औलाद से जो मेरे लिए वबाल हो, और ऐसे माल से जो मेरे ऊपर अजाब का सबब बने, और ऐसे मक्कार दोस्त से जिसकी आंखें और दिल मेरी निगरानी करते हों। अगर वो मुझ में कोई खूबी देखे तो उसको अपने तक ही रखे, और अगर मेरी कोई खामी देखे तो उसका चर्चा करे।
اے اللہ، میں تیری بندی ہوں اور تیرے بندے کی بیٹی ہوں اور تیری بندی کی بیٹی ہوں۔ میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے، میرے بارے میں تیرا حکم جاری ہے، میرے بارے میں تیرا فیصلہ انصاف پر مبنی ہے۔ میں تیرے ہر اس نام کے ساتھ جو تو نے اپنے لیے پسند کیا ہے یا اپنی مخلوق میں سے کسی کو سکھایا ہے یا کتاب میں تو نے اس کو نازل کیا ہے یا تو نے اسے اپنے علم غیب میں رکھنے کو ترجیح دی ہے، سوال کرتا ہوں کہ تو قرآن کو میرے دل کی بہار، میرے سینے کا نور، میرے رنج اور میری پریشانیوں کو دور کرنے کا ذریعہ بنا دے۔ اے میرے رب، میری مدد فرما اور میرے خلاف مدد نہ کر، مجھے غلبہ دے اور میرے اوپر غلبہ نہ کر، میرے لیے تدبیر کر اور میرے خلاف تدبیر نہ کر، مجھے ہدایت دے اور میرے لیے ہدایت کو آسان بنا دے، میری مدد کر اس کے خلاف جو مجھ پر زیادتی کرے۔ اے میرے رب، مجھے اپنا بہت شکر کرنے والا، بہت ذکر کرنے والا، بہت ڈرنے والا، بہت اطاعت کرنے والا، اپنی طرف عاجزی کرنے والا، آہیں بھرنے والا، رجوع کرنے والا بنا دے۔ اے میرے رب، میری توبہ قبول کر اور میرے گناہ ڈھو ڈال، میری دعا قبول کر، میری دلیل کو ثابت رکھ، میری زبان سیدھی رکھ اور میرے دل کو ہدایت دے اور میرے سینے سے کینہ نکال دے۔ اے اللہ، تو اپنے علم غیب اور مخلوق پر اپنی قدرت کی بدولت مجھے زندہ رکھ جب تک تو سمجھتا ہے کہ میرے لیے زندہ رہنا بہتر ہے، اور مجھے موت دے جب تک تو سمجھتا ہے کہ میرے لیے موت بہتر ہے۔ اے اللہ، اور میں غیب اور حاضر میں تجھ سے ڈرتے رہنے کا سوال کرتی ہوں، رضامندی اور غضب کی حالت میں حق بات کہنے کی توفیق چاہتی ہوں، محتاجی اور غمی میں میانہ روی کا سوال کرتی ہوں، نہ ختم ہونے والی نعمت مانگتی ہوں، نہ منقطع ہونے والی آنکھوں کی ٹھنڈک مانگتی ہوں، تقدیر کے فیصلے پر راضی رہنے کا سوال کرتی ہوں، موت کے بعد اچھی زندگی کی طالب ہوں، تیرے چہرے کی طرف دیکھنے کی لذت کی آرزو مند ہوں، تیری ملاقات کا شوق رکھتی ہوں، بغیر کسی نقصان پہنچانے والی تکلیف کے اور بغیر گمراہ کرنے والے فتنے کے۔ اے اللہ، تو ہم کو ایمان کی زینت سے مزین کر دے اور ہمیں ہدایت یافتہ لوگوں کا رہنما بنا دے۔ اے اللہ، بے شک میں تجھ سے بہترین سوال کرنا، بہترین دعا، بہترین نجات، بہترین عمل، بہترین ثواب، بہترین زندگی اور بہترین موت مانگتی ہوں، اور مجھے ثابت قدم رکھ، میرا نامہ اعمال وزنی کر، میرا ایمان ثابت کر، میرے درجے بلند کر، میری نماز قبول کر اور میری خطا بخش دے۔ میں تجھ سے جنت کے بلند درجوں کا سوال کرتی ہوں۔ اے اللہ، بے شک میں تجھ سے بھلائی کا آغاز اور اس کا بھلائی پر اختتام، اس کا جامع ہونا، اس کی ابتدا، اس کا ظاہر اور اس کا باطن اور جنت کے بلند درجے مانگتی ہوں۔ اے اللہ، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ تو خیر جو تو مجھے دے اور خیر جو میں کام کروں اور خیر جو میں عمل کروں اور ظاہر اور باطن میں خیر اور جنت کے بلند درجے مانگتی ہوں۔ اے اللہ، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ تو میرا ذکر بلند کر دے، میرے بوجھ اتار دے، میرے کام کی اصلاح کر دے، میرے دل کو پاک کر دے، میری شرمگاہ کو محفوظ رکھ، میرے دل کو میرے لیے منور کر دے، میرے گناہ بخش دے اور میں جنت کے بلند درجوں کا سوال کرتی ہوں۔ اے اللہ، بے شک میں تجھ سے سوال کرتی ہوں کہ تو میرے نفس میں، میری سوات میں اور میری نگاہ میں، میری روح اور میری تخلیق میں، میرے اخلاق اور میرے گھر والوں میں، میری زندگی اور میری موت میں اور میرے عمل میں برکت دے، تو میری نیکیاں قبول کر اور میں تجھ سے جنت کے بلند درجوں کا سوال کرتی ہوں۔ اے اللہ، بے شک میں تجھ سے نیکیاں کرنے، برائیوں سے بچنے اور مسکینوں سے محبت کا سوال کرتی ہوں، اور یہ کہ تو مجھے بخش دے اور مجھ پر رحم فرما، اور جب تو کسی قوم کو آزمائش میں مبتلا کرنے کا ارادہ کرے تو مجھے بغیر آزمائش کے فوت کر دے۔ میں تیری محبت کا سوال کرتی ہوں اور اس کی محبت کا جو تجھ سے محبت کرتا ہے، اور اس عمل کی محبت کا جو مجھے تیری محبت کے قریب کر دے۔ اے اللہ، ہمارے دلوں میں الفت ڈال دے اور ہماری باہم اصلاح فرما، ہمیں سلامتی کے راستے دکھا اور ہمیں اندھیروں سے روشنی کی طرف نجات عطا فرما، ہمیں ظاہری اور چھپے ہوئے گناہوں سے بچا، ہمارے لیے ہماری سماعتوں، بصارتوں، دلوں، بیویوں اور اولاد میں برکت دے، تو ہم پر مہربان ہو جا، بے شک تو ہی تو توبہ قبول کرنے والا، رحم فرمانے والا ہے۔ ہمیں اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والا بنا،
تاکہ ان کے ذریعے ایک دوسرے کے مقابلے میں تیری تعریف کرنے والے بن جائیں اور انہیں ہم پر پورا کر دے۔ اے اللہ، ہمارے تمام معاملات کا انجام اچھا کر دے اور ہمیں دنیا کی رسوائی اور آخرت کے عذاب سے بچا لے۔ اے اللہ، جب رمضان آئے تو ہم وہی نہ ہوں جو آج ہیں، ہمارے گناہ کم ہوں، شرمندگی زیادہ ہو، دل نرم ہو، آنکھیں نم ہوں اور سجدے لمبے ہوں۔ یا رب، اگر یہ رمضان ہماری زندگی کا آخری رمضان ہو تو ہمیں ایسے رمضان کی تیاری نصیب فرما جو ہماری مغفرت کا پروانہ بن جائے۔ اے اللہ، ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن کے لیے آسمان سے اعلان ہوتا ہے، میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ یا رب، رمضان آئے تو خالی ہاتھ نہ آئے، اور جب رمضان جائے تو ہمیں خالی دل نہ چھوڑے۔ ہمیں اپنی قربت، اپنی رحمت اور اپنی محبت عطا فرما دے۔ اے اللہ، شعبان کی ان گھڑیوں کی لاج رکھ لے، رمضان کی برکتوں میں چھپا لے، اور قیامت کے دن اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے سایہ رحمت میں